الرحمن الرحيم بيكي بسم الله الرحمن الرحيم بيسكتي بسم الله الرحمن الرحيم بفضلي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجه بن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة ليل والنهار وليا وحافظا وقائدا مناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقا طوبا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد يا حسين ابن علي ادركني لي خمسة بحق مظلوم خدایا جو حاضر ہیں گناہ معاف فرما آمین ذرا پوچھئے بات کچھ اجازت ایک خرچ خرجات لنگر نیاز مالک اپنی بارگاہ اس قبول فرما دیکھو جی آمین صرف وہ بندہ آکھے جڑا اللہ دا اور جو ڈردا محتاج ہے دعا تواڈے واسطے مطلب میرے سامنے بیٹھے کوشش کر کے جی سارے آمین اسی آواز میرے بابا حاجی ناصر عباس کو تقدیر درجات بلند فرما کوئی بے اولاد ہے تو مالک اولاد زرینہ عطا فرما کوئی بیمار ہے مالک صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما سر سارا مومن دی پہلی اور آخری دعا حجت خدا امام زمان دا ظہور فرما ایک اور دعا میں مگر سا ذرا کوشش کر کے آمین اسی آواز رکھے خدایا جڑے انتظار مومن مجلس جا کے پچھو دے رہے ہیں انہوں کا باون دی توفیق عطا فرما سلوات پڑھو سارے تکلیف کرو بابا نے سارے اکر لگے اٹھی کو بڑی مہربانی سے اتنا اکر لگے ہو تو سبھی سے بیٹھی بیٹھی جگہ تو نہیں گئے ایک ہی قدم کر دیا بیٹھی جا نعرہ تکبیر سارے بلے تھوڑی آواز نہیں آئی تھی میں خالد بنا کو لگے ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری آخری بندے تک جو یہ بلند کر کے نعرہ حیدری اتنا زیادہ دل وچ اہل بیت دا مقام بلند ہے اتنی بلند صلوات تلاوت فرماؤ سبحان اللہ کوشش کرو مت اونچی پڑھ گندے ہو والمنافقين
अशरत वशरम रसूल अल करीम अशरफ अल अंबिया वल मुरसलीन رسول المشجع المصطفى الامجد المحمود الماماد سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا
ਇੱਕੋ ਮੈਂ ਕਰਨੇ ਬਦਲਾ ਲੈ ਇੱਕਦਮ ਮੰਦਰ ਬਣਾਓ ਦੁਬਾਰਾ ਪਿਆ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਟਿੱਕੀਏ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬਿਮਾਰ ਨੂੰ ਪੱਖ ਹੋ ਗਈਏ ਜੋ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮਰਨਾ ਮੈਂ ਮਰ ਮਜਾ ਵੈਣ ਲੱਗ ਰਹਾ ਅੱਲਾ ਨਾਲੋਂ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦੀਏ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਸ਼ਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਦੀਏ ਰੁਕੀਏ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਏ ਮੈਂ ਬੀਮਾਰ ਦੁਖੀਆਂ